मुलाकात चली जाती है कि बरसों बाद भी मिले तो बात वहीं से शुरू होती है जहाँ ख़त्म की थी। इस कामयाब मुशायरे पर मैं उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत खूबसूरत शायरी आपने सुनी, कुछ दोस्तों ने खामोश रह के सुनी और कुछ ने दाद दी, तो बहरहाल, और कुछ ने कहते कि दाद देकर नहीं सुनी। चले बहरहाल ये एक अच्छी रिवायत कायम की है इन्होंने यहाँ बिम्बर जैसे शहर में। ये इस रिवायत का कायम होना तो मामूली बात नहीं, बहुत बड़ी बात है और मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ नादिर साहब को। शेर पेश करता हूँ। ये हम जो शहर के पास अपना गांव बेचते हैं, ये हम जो शहर के पास अपना गांव बेचते हैं, यकीन कीजिए हाथ और पाँव बेचते हैं। पास अपना गांव बेचते हैं, यकीन कीजिए हाथ और पाँव बेचते हैं। ये तुम जो मुझसे मोहब्बत का मोल पूछते हो, ये तुम जो मुझसे मोहब्बत का मोल पूछते हो, तुम्हें ये किसने कहा पेड़ छाँव बेचते हैं। तुम जो मुझसे मोहब्बत का मोल पूछते हो, तुम्हें ये किसने कहा पेड़ छाँव बेचते हैं। वो पहले काटते हैं पाँव चलने वाले के। सुनिएगा, वो पहले काटते हैं पाँव चलने वाले के, फिर उस गरीब को लकड़ी के पाँव बेचते हैं। पहले काटते हैं पाँव चलने वाले के, फिर उस गरीब को लकड़ी के पाँव बेचते हैं। इसीलिए तो किसी को बताने वाला नहीं, इसीलिए तो किसी को बताने वाला नहीं कि तेरा मेरा ताल्लुक जमाने वाला नहीं। इसीलिए तो किसी को बताने वाला नहीं कि तेरा मेरा ताल्लुक जमाने वाला नहीं। खिले हैं फूल भी हुज्जत तमाम करने को, खिले हैं फूल भी हुज्जत तमाम करने को, तुम्हारे बाद कोई मुस्कुराने वाला नहीं। क्या बात, खिले हैं फूल भी हुज्जत तमाम करने को, तुम्हारे बाद कोई मुस्कुराने वाला नहीं। अच्छा देखिए कि ये जान लो कि जो दावा करे फकीरी का, ये जान लो कि जो दावा करे फकीरी का, वो आस्तीन से है आस्ताने वाला नहीं। जान लो जो दावा करे फकीरी का, वो आस्तीन से है आस्ताने वाला नहीं। पलट के आ ही गए हो तो इतना ध्यान रहे, पलट के आ ही गए हो तो इतना ध्यान रहे, तुम्हारा दोस्त हूँ लेकिन पुराने वाला नहीं। क्या बात, क्या बात। आ ही गए हो तो इतना ध्यान रहे, तुम्हारा दोस्त हूँ लेकिन पुराने वाला नहीं। और आप सबकी नजर ये शेर, मैं इसलिए तुझे आंखों में भरना चाहता हूँ, मैं इसलिए तुझे आंखों में भरना चाहता हूँ। मुझे पता है तू लाहौर आने वाला है। दुहाई दे, महबूब साहब कह रहे हैं आ जाओगे, आना चाहिए। ये शेर कहा इसीलिए गया कि आगे से यही जवाब है कि जरूर आ जाओ। दुहाई देता रहे जो दुहाई देता है, दुहाई देता रहे जो दुहाई देता है, कि बादशाह को ऊंचा सुनाई देता है। क्या बात, दुहाई देता रहे जो दुहाई देता है, कि बादशाह को ऊंचा सुनाई देता है।
تو اس سے مانگ رہا ہے فقط غزل کی بھیک، تو اس سے مانگ رہا ہے فقط غزل کی بھیک، خدا تو ملک سخن کی خدائی دیتا کیا ہے۔ بات، سبحان اللہ۔ تو اس سے مانگ رہا ہے فقط غزل کی بھیک، خدا تو ملک سخن کی خدائی دیتا ہے۔ ہم اس لیے بھی تجھے بولنے سے روکتے ہیں۔ کیا سنیے، ہم اس لیے بھی تجھے بولنے سے روکتے ہیں، تو چپ رہے تو زیادہ سنائی دیتا ہے۔ کیا بات، ہم اس لیے بھی تجھے بولنے سے روکتے ہیں، تو چپ رہے تو زیادہ سنائی دیتا ہے، تو چپ رہے تو زیادہ سنائی دیتا ہے۔ گزر چکا ہے کم و بیش عرصہ ہستی، کہیں کہیں کوئی لمحہ دکھائی دیتا ہے، کہیں کہیں کوئی لمحہ دکھائی دیتا ہے۔ جواب دیتی ہے میری تمام باتوں کا، جواب دیتی ہے میری تمام باتوں کا، کہ ماں کو قبر کے اندر سنائی دیتا ہے۔ جواب دیتی ہے میری تمام باتوں کا، کہ ماں کو قبر کے اندر سنائی دیتا ہے۔ ابھی پچھلے دنوں احمد فراز صاحب کی سالگرہ گزری۔ میں اپنے بزرگوں کی زمینوں میں شعر اس لیے کہتا ہوں کہ شاید ان کے حوالے سے ہمارا بھی نام رہ جائے۔ فراز صاحب ہر عہد کے بڑے شاعر، ان کی زمین میں میں نے کچھ شعر کہے ہیں، ٹریبیوٹ کہتے ہیں۔ تم جدائی کا سبب تھے تو بتاتے جاتے، تم جدائی کا سبب تھے تو بتاتے جاتے، سارا ملبہ میرے اوپر نہ گراتے جاتے۔ کیا بات، تم جدائی کا سبب تھے تو بتاتے جاتے، سارا ملبہ میرے اوپر نہ گراتے جاتے۔ اتنی اجلت میں ہوئے، اتنی اجلت میں بھی کیا آنکھ سے اوجھل ہونا، اتنی اجلت میں بھی کیا آنکھ سے اوجھل ہونا، جا رہے تھے تو مجھے تم نظر آتے جاتے۔ اتنی اجلت میں بھی کیا آنکھ سے اوجھل ہونا، جا رہے تھے تو مجھے تم نظر آتے جاتے، کن اندھیروں میں مجھے چھوڑ دیا ہے تم نے، کن اندھیروں میں مجھے چھوڑ دیا ہے تم نے، اس سے بہتر تھا مجھے آگ لگاتے جاتے، کن اندھیروں میں مجھے چھوڑ دیا ہے تم نے، اس سے بہتر تھا مجھے آگ لگاتے جاتے۔ شعر سنیے کہ میں بھی ہوتا تیرے رستے کے درختوں میں درخت، کیا بات، میں بھی ہوتا تیرے رستے کے درختوں میں درخت، اس طرح دیکھ تو لیتا تجھے آتے جاتے، میں بھی ہوتا تیرے رستے کے درختوں میں درخت، اس طرح دیکھ تو لیتا تجھے آتے جاتے۔ نشہ میں نہیں ہاتھوں میں ہوا کرتا، اپنے ہاتھوں سے مجھے زہر پلاتے جاتے، اپنے ہاتھوں سے مجھے زہر پلاتے جاتے۔ اپنی مٹی کا گنہگار نہیں ہو سکتا، اپنی مٹی کا گنہگار نہیں ہو سکتا، تلخ ہو سکتا ہوں غدار نہیں۔ کیا بات، اپنی مٹی کا گنہگار نہیں ہو سکتا، تلخ ہو سکتا ہوں غدار نہیں ہو سکتا۔ میں نے پوچھا تھا کہ اظہار نہیں ہو سکتا، میں نے پوچھا تھا کہ اظہار نہیں ہو سکتا، دل پکارا کہ خبردار نہیں،
میں نے پوچھا تھا کہ اظہار نہیں ہو سکتا، دل پکارا کہ خبردار نہیں ہو سکتا، جس سے پوچھیں تیرے بارے میں یہی کہتا ہے، جس سے پوچھیں تیرے بارے میں یہی کہتا ہے، خوبصورت ہے وفادار